حضرات، یہ میری خوش قسمتی سعادت ہے کہ مجھے حضرت کی خدمت میں یہ چند کلمات کہنے کی توفیق دی آپ نے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی. یہ مسجد کا، جب والد صاحب ہمارے جو بانی ہیں تو انہوں نے مسجد جب شروع کی تو آخر میں جب بن گئی، ایک دن میں نے کہا جب ان کا جو ہے مسجد چلانی ہے، شروع کرنی ہے تو کیا کیا جائے، کہنے لگے جی میرے نظر میں پورے پاکستان میں ایک ہی ہیں بزرگ، خواجہ خان محمد صاحب، ہاں جی خواجہ خاجگان، تو ان کو آپ بلائیں دعا کے لیے. اب ہم جو ہے اللہ سے دعا کر رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے میں نے 36 سال مسجد مانگی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو کوئی دورہ تھا یہاں فیصل آباد میں، تو الحمدللہ انہوں نے یہاں جو ہے آ کے دعا کرے. یہ پودا ان کا لگایا اور یہ اللہ والوں کی صحبت ایسی ہے جیسے کہ سخت موسم میں، گرمی کے موسم میں خوشگوار ہوا کا جھونکا آ جائے، اور جو ہے تپتے صحراؤں میں پہلی بوند جو ہے، اور جو مہار کے موسم میں پہلی جو ہے وہ کلی کھلتی ہے گلاب کے پھول کے اوپر، دوسرے پھول کے اوپر، تو کتنی خوشبلی ہوتی ہے. آج ہماری صحبت مشینوں کے ساتھ زیادہ ہو گئی ہے، اللہ والوں کے ساتھ صحبت جو ہے اس کے اندر تو مولانا تاج الدین صاحب کہتے ہیں ہمارا دل بھی جو ہے خاص صاحب کی خدمت میں جو ہے وہ اللہ اللہ کرتا تھا. یقیناً ایسا ہی ہے کہ بہت ہی زیادہ ضرورت ہے یہ خوشگوار جو ہے جھونکا جو ہے جو ہمیں ملتے رہیں. ہم سے میں شیخ حضرت صاحب سے یہ تماس کروں گا، ہماری سرپرستی جاری رکھیں اور اس کے لیے بہت زیادہ دعاؤں کا اہتمام کریں. تو میں آپ دعوت دیتا ہوں فائز صاحب کو آ کے جو ہے خطاب فرمائیں. نبی سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا صلوات اللہ علیکہ.